وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم معزز ناظرین اس سے پہلے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام کیا تھا ان کا میسیج کیا تھا یہ جان لے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے تھے ابراہیم علیہ السلام کے دو مشہور بیٹوں میں سے اسماعیل کی ذریت میں سے تھے اسماعیل کی ذریت میں کئی ایک عدنان پیدا ہوئے اس میں دوسرے عدنان کی نسل سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ نسب تعلق رکھتا ہے عبداللہ کے بیٹے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ماں کے پیٹ میں ہی تھے عبداللہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہو گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چہرے سے بڑے نورانی تھے اللہ تبارک و تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسی زبان سکھایا جس میں کوئی خلل نہیں تھا اس کا طریقہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بنو سعد کے حلیمہ سعدیہ اور ان کے شوہر کو یہ توفیق دی کہ وہ دودھ پلانے کے لیے بچوں کی تلاش میں نکلے کیونکہ بنو سعد جس علاقے میں تھے وہاں قحط پڑا ہوا تھا کھانے پینے کی تکلیف تھی بچوں کے لیے بھوک کا انتظام نہیں تھا بنو سعد کے لوگ تنگ آ کر مکہ کی طرف آئے اور ان کی زبان بڑی نرالی تھی بڑا پیارا تھا بہت صاف اور صحیح عربی بولتے تھے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اسی زبان میں قرآن نازل کرنا تھا اور رہتی دنیا تک اس زبان کی حفاظت کرنا تھا اور رہتی دنیا تک اس زبان سے پوری دنیا کو رحمت پہنچانا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنو سعد کے حلیمہ سعدیہ کے خاندان کے لوگوں کو اچھی عربی جو سیکھتے تھے ان کو پسند کیا وہ لوگ مکے میں داخل ہوئے اب یہ لوگ قریش کے گھروں میں گھومتے تلاش کرتے اور جو بھی پہنچتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک واپس چلا جاتا کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک یتیم تھے یہ دودھ پلانے والی عورتیں تھوڑی امید لگا کر دودھ پلاتے تھے کہ ان کے والد کچھ تحفے تحائف دیں گے یتیم بچے سے کیا ہونے والا تھا سب واپس چلے جاتے آخر میں حلیمہ سعدیہ کو کچھ بھی نہیں ملا تو بادل ناخواستہ اور راستہ نہیں تھا لوگ ان کو تانا دیں گے اس ڈر سے محمد ابن عبداللہ کو لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ جیسے ہی دیکھا آپ بہت اس سے خوش ہو گئے کیونکہ ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان سے چاند زمین میں اتر گیا ہے حلیمہ سعدیہ فوراً لبکی اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے لگی حال یہ تھا کہ ان کے ملنے سے پہلے ان کے بیٹے کو صحیح سے دودھ نہیں ملتا تھا جس کی وجہ سے ماں باپ رات رات جاگا کرتے تھے جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پینا شروع کیا تو خود بھی سیراب ہوئے پھر ان کے بچے کو بھی پلائے تو وہ بھی سیراب ہوئے اس رات دونوں بچے بڑے آرام سے سو گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس گھر میں داخل ہوئے اس گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت نازل کر دی جس اونٹنی کے ساتھ اور جس گدھیے کے ساتھ حلیمہ سعدیہ آئی تھیں وہ گدھیا بہت کمزور تھی چل نہیں پا رہی تھی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر حلیمہ سعدیہ بیٹھ گئی تو وہ گدھی خوب تیز چلنے لگی یہاں تک کہ ان کے ساتھ آنے والی عورتیں ان کی سہیلیوں نے ان سے پوچھا اے ابو زعیب یہ وہی گدھی تو نہیں ہے جو اس سے پہلے تو آئی تھی ظاہر بات ہے وہ گدھی سب کو پیچھے چھوڑ کر چلے گئی حلیمہ سعدیہ اور ان کے شوہر کو پینے کے لیے صحیح سے نظام نہیں تھا اونٹنی کے تھن میں دودھ بھی نہیں آتا تھا حلیمہ سعدیہ اور ان کے شوہر اونٹنی کو دوہنے لگے تو خوب دودھ نکلا اور یہ دونوں بھی خوب جی بھر کے پیے اور یہ لوگ آرام سے سوئے اب یہ لوگ
جب اپنے علاقے میں پہنچے وہاں کیا منظر دیکھتے ہیں کہ قحط کی وجہ سے حلیمہ سعدیہ خود کہتی ہیں اس پورے عرب کے علاقے میں اتنا سخت قحط کہیں نہیں پڑا تھا جتنا ان کے علاقے میں پڑا تھا. بنجر زمینیں بنجر ہو چکی تھی. ان کی بکریوں کو وہ لوگ بھیجتے تو ان کے بکریاں خوب سیراب ہو کر آتی. حد تو یہ ہو گیا کہ قوم کے دوسرے لوگ اپنے بکرے چرانے والوں کو کہتے کہ حلیمہ سعدیہ کی بیٹی شیمہ جہاں جا کر بکریوں کو چراتی ہے, تم لوگ جا کر وہاں چراؤ, کیونکہ وہ سیراب ہو کر آتے ہیں اور پیٹ بھر کر آتے ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت تھی, یہ نشانی تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ انتخاب تھا. رسول اللہ کی طرف سے آتے ہیں, اپنے طرف سے کوئی رسول ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا, یہ سب سے بڑی دلیل تھی. چھوٹے سے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینوں کو چیر کر اس دل کی صفائی کا خصوصی انتظام کیا گیا. رہتی دنیا تک یہ کسی کے ساتھ ہونے والا نہیں ہے. چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے رسول تھے, اس لیے ان کے لیے خصوصی انتظام ہوا. 6 سال کی عمر میں والدہ محترمہ آمینہ کا انتقال ہو گیا تو دادا کے حوالے ہو گئے. اب ہمیں معلوم ہونا چاہیے, پہلے سے وہ یتیم تھے, ایک ماں کا سہارا تھا, وہ بھی 6 سال کی عمر میں چھن لیا گیا. اب 100% اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس واقعے میں سکھا دیا. اب وہ کسی سے امید اور کسی پر اعتماد کی بات نہیں تھی, محض اللہ پر توکل کرتے وہ زندگی گزار سکتے تھے. یہ تربیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس یتیم بچے کو کیا. پھر عبد المطلب نے بڑے خاص توجہ کے ساتھ ان کی تربیت کی, ان کے ساتھ رکھا. اپنے دوسرے بچے ان کی محفل میں آتے تو ان کو عبد المطلب کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت نہ ہوتی, لیکن محمد ابن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خصوصی گنجائشیں تھیں کہ عبد المطلب محمد ابن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے تخت میں بٹھاتے. عبد المطلب جس وقت رسول اللہ کی عمر 8 سال کی ہوئی وہ بھی انتقال کر گئے, تو اب یہ چچا پر انحصار ہو گئے کہ چچا اب ان کے کفیل ہو گئے, ذمہ دار ہو گئے. ابو طالب نے ان کی کفالت کی اور 40 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی کی. ابو طالب کی زندگی میں 2 بڑے نرالے واقعے ہوئے. ایک تو یہ کہ ایک وقت ایسا آیا کہ قحط کا سما بن گیا, سب لوگ کعبۃ اللہ کے پاس آئے دعا کرنے کے لیے, ابو طالب کو بلائے. چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کی سرپرستی میں تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا لے کر ابو طالب وہاں پہنچے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبۃ اللہ پر ٹیک لگا کر بٹھا دیے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی پکڑ کر آسمان کی طرف سر اٹھا کر ابو طالب نے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت کی بارش نازل کی. اتنی رحمت کی بارش نازل کی کہ مکے والے سیراب ہو گئے, گلی کوچے گیلے ہو گئے اور فصلیں جو ہے تر و تازہ ہو گئی. اتنی رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی. دوسرا واقعہ, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 سال کے ہوئے, ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بہت زیادہ چاہتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتے نہیں تھے کہ رسول کو چھوڑ کر جائے, محمد ابن عبداللہ کو چھوڑ کر جائے, اپنی پیار اور محبت کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب اپنے ساتھ لے کر گئے. ابھی وہ بصرہ کے قریب پہنچے تھے جو ملک شام کے کنارے پر تھے, ایک جرجیس نامی راہب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیا اور اس پورے قافلے کو دعوت دی. اس سے پہلے بھی یہ قافلے پہنچے تھے, کبھی اس نے دعوت نہیں دی. اس بار تعجب ہوا لوگوں کو کہ جرجیز راہب نے ایسی دعوت کیوں دی. محمد ابن عبداللہ کے بارے میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں الگ لے کر ابو طالب کو اس نے کہا کہ اس بچے کو پہلی فرصت میں مکہ لے جاؤ, کیونکہ میں اس کے اندر نبوت کی نشانیاں دیکھتا ہوں. اور وہی وہ آدمی تھا جس نے سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سید العالمین اور رحمت للعالمین کا لقب دیا. رحمت للعالمین کا لقب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے ایک راہب نے دیا اور اس نے مشورہ دیا ابو طالب کو کہ اگر شام کے اور سیریا کے
یہودی ان کو دیکھ لیں گے تو ان کو قتل کر ڈالیں گے کیونکہ ان کو اس سے بغض ہوگا. یہودی اپنی جگہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب آخری نبی ان کے خاندان میں آئے گا جبکہ آخری نبی اسماعیل کی نسل میں آ گیا ہے. جب یہ ان کو معلوم ہو جائے گا تو یہ لوگ محمد ابن عبداللہ کو قتل کر ڈالیں گے. اس لیے برائے مہربانی ان کو مکہ لے جاؤ اور وہیں بسا دو. اس طریقے سے ابو طالب کے ساتھ یہ واقعہ ہوا. جب آپ 15 سال کے ہوئے قریش نے بنو کنانہ کے ساتھ مل کر قیس غیلان کے ساتھ ایک جنگ کی جس کو حرب الفجار کہا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 15 سال کی عمر میں اپنی دلیری دکھائی. اپنے چچا کو تیر اور تلوار اٹھا کر دیتے تھے اور ساتھ دیتے تھے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیری تھی اور بہادری تھی کہ وہ جنگ کے میدان میں 15 سال کی عمر میں آ گئے. بڑے خوددار تھے، بے نیاز تھے، خود سے کما کر جینے کا جذبہ تھا، کسی دوسرے پر بھروسہ نہیں کرتے تھے. جب تک بنو سعد کے درمیان رہا کرتے تھے، حلیمہ سعدیہ کی بکریاں چرایا کرتے تھے. مکے میں آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند قیرات کے بدلے میں مکے والوں کے مختلف لوگوں کے بکریاں چرایا کرتے تھے. جب 25 سال کے ہوئے تو خدیجہ الکبریٰ کی دولت کے ساتھ عہد و پیمان کی بنیاد پر، شراکت داری کی بنیاد پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ الکبریٰ کا مال لیا اور ملک شام گئے اور خوب کمائے اور اسی پیسے میں سے 20 اونٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کمائے جو خدیجہ الکبریٰ کی زوجیت میں مہر کے طور پر ادا کیا. خدیجہ الکبریٰ نے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، امانت داری، دیانت داری، صاف گوئی، حق پسندی اور جفا کشی، بہادری اور بہت ساری خوبیوں کو دیکھ کر خود خدیجہ الکبریٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا پیغام بھیجا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر 25 سال کے ہونے کے باوجود 40 سالہ عمر والی ایک بیوہ خاتون سے شادی کی. پھر ان سے کچھ بچے پیدا ہوئے، قاسم، زینب، ام کلثوم، فاطمہ اور عبداللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک خوشحال زندگی گزار رہے تھے. بڑی پیاری خدمت گزار بیوی تھی، 4 بچے تھے، خوشحال زندگی تھی اور چاہے تو موج کی زندگی گزار سکتے تھے. انہیں کوئی ضرورت نہیں تھی، ان کے لیے کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ انسانیت کے لیے فکر مند ہو جائے، انسانوں کی مصیبت کو اپنی مصیبت سمجھے، لوگوں کے مسائل کو اپنا مسئلہ سمجھے، لوگوں کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھے، لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ بھاگ دوڑ کرے، مظلوموں کی تائید میں کھڑے ہو جائیں، مظلوموں کے حق میں کھڑے ہو جائیں، بیکار اور لاچار اور مجبور لوگوں کے لیے آمدنی کا ذریعہ بن جائیں، مہمان نوازی کرے، خدمت خلق کرے. کوئی ضروری نہیں تھا بہت خوشحال زندگی، جیسے عام طور سے لوگ چاہتے ہیں کہ اچھی بیوی ملے، خوب دولت ملے، بچے گھر میں ہوں تو خوب مزے کی زندگی گزاریں گے، انہیں کسی دنیا کی فکر نہیں ہوتی ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے خوش نہیں تھے. دنیا کے مسائل کو بہت قریب سے دیکھے تھے. انہوں نے شام کے مسائل کو دیکھا تھا، تجارت کے بازار کو دیکھا تھا، تجارت کے بازار میں جو ڈنڈیاں لوگ مارتے تھے اس کو دیکھا تھا، تجارت کے نام پر کتنی دھوکہ دہی ہوتی تھی اس کو انہوں نے دیکھا تھا، سفر میں انسانوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ڈکیتوں سے کیا معاملے ہوتے ہیں اس کو انہوں نے دیکھا تھا، لوگوں کے مال کیسے غیر محفوظ ہوتے ہیں، کس کے گھر میں کب چوری ہو جاتی ہے، اس درد کو انہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا. ان کے مرد تجارت کے لیے جاتی تو ان کی عورتیں دوسروں کے بستر میں سو جاتی تھی، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا تھا. یہ دکھ بڑا درد لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اطمینان سے ایک بیوی، کچھ بچوں کے ساتھ زندگی گزارتے، ہمیشہ فکر مند رہا کرتے کہ اس سماج کے مسائل کو کیسے حل کیا جائے، ان کی تکلیفوں کو کیسے دور کیا جائے. اسی فکر میں تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں وحی کی شروعات کی. پہلی ابتدا ایسے ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب دکھائے گئے. خواب کا جو مسئلہ ہے اسے بھی آپ سمجھ لیں، دنیا میں لوگ جو بھٹکے ہیں وہ خوابوں کی بنیاد پر بھٹکے ہیں. اسلام نے خوابوں کی رہنمائی بتائی، انسان کے ساتھ جو خوابوں کے معاملے ہوتے ہیں تفصیل سے ہر موضوع پر بات ہوئی. انسان کو شیطان بھی خواب دکھاتا ہے، یہ بھی تعلیمات محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتائی. انسان کو جس جسم کے اعضا
और उसके एक्टिविटीज़ और उसके मामूलात के साथ जो ख्वाब होते हैं उसको अज़गाफ़ अहलाम के नाम से लक़ब दिया और उसको बेपरवाह करार दिया। इसी तरीके से ख्वाबों को अल्लाह की तरफ से आता है। उसके सिलसिले में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को तालीमात दी, क्योंकि दुनिया में जो शिर्क शुरू हुआ है, बुतपरस्ती शुरू हुई है, वो लोगों के ख्वाबों की बुनियाद पर हुई है। ये तालीमात भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को दी। उसकी तारीख़ बताई कि नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में कुछ लोगों को, नेक लोग जो गुज़र गए थे, उनके बच्चों को नेक लोगों के तस्वीर ख्वाब में दिखाए गए और ये शैतान ने बताया कि ये तुम्हारे बुज़ुर्ग हैं, इनकी तस्वीर बनाओ, फिर उनकी पूजा करवाई, फिर कौम से उनकी उम्मीदें जुड़वाई, फिर लोगों को उनके सामने झुकाया। ये सब ख्वाबों की बुनियाद पर हुआ था। ये तफसीलात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौमों को बताया। आज भी ख़ानदानों में जो फूट पड़ते हैं ख्वाबों की बुनियाद पर पड़ते हैं, भाई बहन में जो फूट पड़ता है वो ख्वाबों की बुनियाद पर पड़ता है, तिजारत में, बाज़ार में जो जादू और इस किस्म के मामला चलते हैं वो ख्वाबों की बुनियाद पर चलते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आने वाले ख्वाब की ताबीर अलग होती है, उसकी कैफियत अलग होती है। शैतान की तरफ से लड़ने, लड़ाने, फसाद, शिर्क, बिदआत और खुराफात और मनमानी ज़िंदगी गुजारने और गुनाहों की तरफ ले जाने वाले ख्वाब जो आते हैं उसकी हालतें अलग होती हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मसाइल को खोल खोल कर बयान किया। इसको समझने के लिए आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानना पड़ेगा कि कितनी बड़ी रहमत लेकर पूरी दुनिया के लिए आए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब 6 महीने ऐसे गुजरे जिसमें जो ख्वाब दिखता तो दिन में पूरा हो जाता। अब इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लगाव दुनिया से कटता चला गया, बीवी बच्चों से कटता चला गया, मुआशरे से कटता चला गया, तन्हाई पसंद हो गए, फिक्रमंद ज़िंदगी हो गई, तन्हाई में सोचने वाले हो गए, मुआशरे से बेजार हो गए, वहाँ के तहजीब, नाच गाने, गाली गलौज और मनमानी ज़िंदगी की तहजीब से बेजार हो गए, जुल्म ज़ियादती की तहजीब से बेजार हो गए, तन्हाई पसंद हो गए। रात में चले जाते, गारे हीरा में बैठ जाते, सुबह में आते तोशा ले जाते, फिर रात में चले जाते, गारे हीरा में बैठ जाते, फिर सुबह में आते तोशा लेकर चले जाते। उनकी बीवी कितनी खिदमत गुजार थी, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए खुद चले जाती, वो तोशा देकर आती, 40-40 दिन तक उस पहाड़ पर चढ़ती गारे हीरा पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो गारे हीरा में उसको खाते और फिक्र में बैठे रहते। यूँ समझिए कि अपने आप को खालिक कायनात के हवाले कर दिए, अपनी फिक्रों को खालिक कायनात के हवाले कर दिए, हमेशा गुमसुम और फिक्रमंद हुआ करते थे। ऐसे वक्त में जिब्राइल अमीन आए, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसाना मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम की तालीमात दी, जिसमें ये तालीम थी कि इंसानियत मनमानी ज़िंदगी से बाहर निकल जाए, अल्लाह के वफादार बन जाए, अल्लाह को खुदा मान ले, एक खुदा को मान ले, मनमानी ज़िंदगी छोड़कर, आज़ाद ख्याली की ज़िंदगी छोड़कर, ज़ालिमाना ज़िंदगी छोड़कर, मुजरिमों की ज़िंदगी छोड़कर एक बंधन में आ जाए, खुदा के इताअत में आ जाए, एक खुदा को मानने वाला हो जाए, एक खुदा को मान ले। और वो खुदा कैसा है जो पूरे आसमान और ज़मीन को सिर्फ 6 दिन में बनाया, उस एक खुदा को मान ले। वो खुदा वो कौन सा है जो एक पानी के बूंद से हज़ारों फल को निकालता है, हज़ारों फूल को निकालता है, हज़ारों खुशबू को निकालता है, हज़ारों दरख्त को निकालता है। एक ही तो बरसात है, उस बरसात को बरसाने वाले पर यकीन हो जाए, उस एक अल्लाह की तरफ लोग पलट कर आ जाए, उस एक अल्लाह को छोड़ने का नुकसान ही होता है। इंसान मनमानी ज़िंदगी गुजारता है, ख्वाहिशों के पीछे चलता है, ख़ानदानी असबियत को बहुत कुछ समझने लगता है, अपने कबीले को बहुत कुछ समझने लगता है, जुल्म और इंसाफ में फ़र्क नहीं कर सकता, जुल्म और ज़्यादती को आम कर देता है, लोगों को खुश रखने के लिए लोगों पर जुल्म करता है, दोस्तों को खुश करने के लिए दूसरे लोगों पर जुल्म और ज़्यादती करता है। चूंकि उसके सामने ये फिक्र नहीं होती है कि मुझे किसी के पास जाना है, हिसाब देना है, ये फिक्र से वो आज़ाद हो जाता है, तो मन चाहे ज़िंदगी गुजारे, जो चाहे करे, दीन के नाम पर कुछ भी करे, अधर्म के नाम पर कुछ भी करे, दुनिया को ठकाए, किसकी क्या फिक्र। ये फिक्र में जब इंसान आ जाता है तो जुल्म और ज़्यादती बढ़ जाती है। ये पैगाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने वही के ज़रिए से पहुंचाई, लोगों को मालूम कराने के लिए कि अब आप लोगों को बताओ कि अल्लाह है जो पूरे कायनात को बनाया है, अल्लाह है, उसके बारे में इल्म हासिल करो, उसके बारे में जानकारी हासिल करो। जितना आदमी अल्लाह के बारे में जानेगा उतना निडर नहीं होगा, हिम्मत वाला होगा और साले हो जाएगा, नेक हो जाएगा, समाज के लिए मुफीद होगा, फिस्क व फुजूर गुनाह
خوابوں سے باہر نکلے گا سدھرنے کا اس کو موقع ملے گا کسی کو خوش کرنے کا ایک جذبہ پیدا ہوگا وہ کس کو خوش کرے اللہ کو خوش کرے یہ ایک بہت بڑا رحمت کا پیغام تھا جو انسانیت کو دہریت سے باہر نکالا کمیونزم سے باہر نکالا دنیا داری سے باہر نکالا دنیا ہی کو سب کچھ سمجھنے والوں کو یہ سبق سکھایا کہ بغیر کسی رب کے یہ کائنات نہیں بنی ہے آپ سب مل کر کسی کشتی میں سوار ہو جائیں کیا سب مل کر جو کشتی میں سوار ہو گئے ہیں خود بخود کشتی کو کنارے لا سکتے ہیں یا اللہ کے حکم سے کشتی کو کنارے لا سکتے ہیں اس میں ہمارے لیے بڑا سبق ہے کیا کشتی خود بخود پیدا ہو جاتی ہے اس کو بنانے والا کوئی نہیں ہے یہ تعلیمات محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے رکھی تم اپنی خلقت کو دیکھو تم اپنی پیدائش کو دیکھو تم ماں کے پیٹ میں کیا تھے تم کو ہڈی سے کس نے گوشت والا بنایا تم کو کس نے گوشت والے سے جان والا بنایا تم کو انسان کس نے بنایا کان کی جگہ کان ناک کی جگہ ناک آنکھ کی جگہ آنکھ کون ہے جو تم کو ایسا بنایا جب تم دنیا میں تم آئے تو تم کو کس نے یہ سکھایا کہ تم اپنے ماں کے چھاتی سے تم دودھ پیو یہ کس نے تمہیں سکھایا اندھیرے اور اجالے کو کس نے بنایا بارش کو کس نے بنایا موسم کو کس نے بنایا وہ اللہ اور پوری کائنات کو وہی اکیلے نے بنایا ہے اس ایک اللہ کو مان لو یہ تعلیمات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے وحی میں تھی اس کا یہ اثر ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس فکر میں تھے اس فکر سے آزاد ہو گئے اور ایک اللہ کو ماننے والے ہو گئے وہ کون سا رب اقرا وربک الاکرم بڑا بزرگ رب ہے بڑا برتر رب ہے وہ اللہ کو مان لے یہ تعلیمات پہلے وحی میں مل گئی وہ بات لوگوں کے سامنے رکھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دین رحمت رحمت کا جو پیغام اسلام دیا ہے اس کو ہمیں سمجھنے اور اس کو حاصل کرنے کی سب کو توفیق نصیب فرمائے آمین وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ